من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون مسند احمد کے اندر اور مسند ابو یعلا کے اندر اسی طرح صحیح ابن حبان کے اندر اور مستدرک حاکم کے اندر ایک حدیث آتی ہے ابو طالب کا آخری وقت ہے مشرکین مکہ جمع ہیں امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے اندر رش لگا ہوا ہے ابو طالب کے قریب صرف ایک آدمی کے بیٹھنے کی جگہ ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آہستہ آہستہ اس جگہ کی طرف چلے جب قریب پہنچے تو آپ کے بیٹھنے سے پہلے ایک دم ابو جہل اپنی جگہ سے اٹھا اور وہیں آ کر بیٹھ گیا اور بیٹھتے ہی ابو طالب سے کہنے لگا ان ابن اخی کا یقع فی آلیہتنا آپ کا بھتیجا ہمارے معبودان الہوں کی گستاخی میں حد سے آگے نکل گیا ہے ابو طالب نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا ما شان قومی کا یسألونک یا ابن اخی اے بھتیجے آپ کی قوم کو آپ سے کچھ گلے شکوے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تاریخی جملہ ارشاد فرمایا اسی جملے کو بیس بنا کر آج میں کچھ گزارشات آپ کے سامنے رکھوں گا آپ نے کہ انما اردتہم علی کلمۃ واحدہ اے چچا میں در حقیقت ان کو ایک کلمہ پر متحد کرنا چاہتا ہوں اور اس کلمہ میں اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی قوت رکھ دی ایک ایسی تاثیر رکھ دی اگر اس کلمہ پر یہ متحد ہو جائیں تدین لہم بہ العرب وتؤدی الیہم بہا العجم الجزیہ تو عجم اور عرب ان کے تابع ہو جائے گا ابو طالب نے کہا کہ ما ہی
وہ کون سا کلمہ ہے جس میں ایسی قوت ہے کہ اگر اس کلمہ پر یہ متحد ہو جائیں تو عرب اور عجم ان کا مطیع بن جائے گا؟ منہجی حوالے سے یا جزیہ دے کر؟ وہ کلمہ کون سا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ کلمہ ہے لا الہ الا اللہ. حضرات نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ جملہ کوئی جذباتی نہیں تھا, یہ جملہ در حقیقت اللہ تعالیٰ کی وحی تھی. اور تاریخ عالم نے اس کی گواہی دی, حالانکہ اس وقت مشرکین مکہ نے کس قدر استہزاء اور مذاق اڑایا ہوگا کہ جس شخص کو زمین پر ایک بالش جگہ بیٹھنے کے لیے نہیں مل رہی, وہ شخص یہ کہہ رہا ہے کہ عرب اور عجم ان کا مطیع بن جائے گا. اس طرح کے جملے کو ان کی عقل نے قبول نہیں کیا ہوگا, اور یقیناً انہوں نے اس کا مذاق اڑایا ہوگا. یہ جملہ ان کی عقل میں اسی طرح نہیں آیا ہوگا جس طرح عثمان بن طلحہ کی عقل میں وہ جملہ نہیں آیا تھا. یہ فتح مکہ کے موقع پر جب مکہ فتح ہو گیا, بڑی مشہور حدیث ہے, تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بیت اللہ کی چابی کس کے پاس ہے؟ آپ کو بتایا گیا کہ عثمان بن طلحہ کے پاس ہے. تو میں اس کو کہو کہ چابی ہمارے حوالے کر. کہاں ہے؟ بتایا گیا کہ وہ گھر پہ. بلال جاؤ عثمان سے چابی لے کر. میں ضمن بتاؤں فتح مکہ سے تھوڑے دن پہلے عثمان بن طلحہ مسلمان ہو چکے تھے, لیکن مکہ والوں کو اس کے اسلام لانے کی اطلاع نہیں تھی, ورنہ چابی لے لیتے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے علم میں یہ بات تھی کہ عثمان مسلمان ہو چکے, جو چابی لے کر آؤ. دروازے پر دستک دی, عثمان بن طلحہ باہر آ گئے. بلال کیسے آنا ہوا؟ نبی علیہ السلام نے چابی منگوائی, ٹھیک اندر گئے. والدہ نے پوچھا باہر کون ہے, کیا کہہ رہے؟ والدہ مشرک ہے, کافر ہے. بلال آیا ہوا ہے چابی لینے کے لیے. ماں نے کہا کہ چابی مت دینا, میں منع کر رہی ہوں. تکرار ہو گئی, کافی دیر ہو گئی, گھر سامنے غریب تھا, اتنی دیر کیوں؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عمر بن خطاب کو بھیجا رضی اللہ عنہ. عمر جاؤ, بلال چابی لینے گیا ہے, آیا نہیں, چابی لے جاؤ. سیدنا عمر آئے, دروازے پر دستک دی اور آواز لگائی. اندر ماں بیٹے کا تکرار جاری تھا. عمر کی آواز سنتے ہی ماں گھبرا گئی اور کہنے لگی کہ یہ کسی اور کی آواز ہے, چلو چابی دے دو. عثمان چابی لے کر باہر آ گئے. یہ چابی سیدنا عمر نے فرمایا نہیں, چلو اللہ کے نبی کو خود چابی جا کر. عثمان آیا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ میں چابی تھمائی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیت اللہ کا دروازہ کھولا. حدیث میں آتا ہے جب آپ نے دروازہ کھولا تو صحابہ کرام کے چہرے آپ کے سامنے ایک دم آنا شروع ہو گئے. کیوں؟ کہ دروازہ تو کھل گیا, عثمان چابی دے کر چلا گیا,
اب یقیناً نبی علیہ السلام یہ چابی کسی صحابی کو دیں گے، ہو سکتا ہے مجھے دے دے، ہو سکتا ہے مجھے دے دے، ہو سکتا ہے مجھے دے دے. صحابہ کے چہرے آپ کے سامنے آ رہے ہیں اور نبی علیہ السلام دائیں بائیں دیکھ کر فرماتے ہیں کہ عثمان کہاں چلا گیا، تو گھر روتا ہوا چلا گیا، روتا ہوا چلا گیا، واپس بلا، واپس بلایا گیا. عثمان لگتا ہے کہ تو نے چابی دل سے نہیں دی، نہیں دل سے دی، تو مجھے اطلاع ملی ہے کہ روتے ہوئے تم گھر چلے گئے. عثمان نے کہا جی ہاں، جب میں نے آپ کو چابی دی تو آپ کا ایک جملہ مجھے یاد آ گیا، اس لیے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے. وہ کیا جملہ؟ عثمان بن طلحہ نے کہا جب آپ یہاں مکہ میں تھے، ابھی آپ نے ہجرت نہیں کی تھی، اس وقت بھی یہ چابی میرے پاس تھی اور مجھے یاد ہے کہ ایک دن آپ میرے پاس آئے تھے اور آپ نے مجھے کہا تھا کہ تھوڑی دیر کے لیے مجھے چابی دیں، میں بیت اللہ کے اندر جانا چاہتا ہوں، تو میں نے آپ کو منع کر دیا تھا اور میں نے کہا تھا کہ لقد خالفت دین قومک وجئت بدین محدث، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو نے باپ دادے کی مخالفت کی اور ایک نیا دین لے کر آ گئی ہے. چابی دینا تو دور کی بات ہے، تمہارے لیے بیت اللہ کا دروازہ کھول نہیں سکتا. میں نے یوں آپ کو جھڑک دیا تھا، میرا یہ سخت جملہ سننے کے بعد آپ چل پڑے تھے اور جاتے جاتے ایک بات آپ نے کہی تھی، فرمایا تھا کہ یا عثمان لعلک سترا ھذا المفتاح یوما بیدی اذا حیث شئت، اے عثمان آج تو مجھے چابی نہیں دے رہا لیکن میرا رب مجھے بتا چکا ہے کہ ان قریب یہی بیت اللہ کی چابی محمد کی ہتھیلی میں ہوگی، اذا حیث شئت تو میں جس کو چاہوں گا دوں گا. میری عقل نے اس جملے کو قبول نہیں کیا تھا کہ ایک شخص جس کے لیے بیت اللہ کا دروازہ کھولا نہیں رہا وہ اتنا بڑا دعویٰ کرے، اتنا بڑا دعویٰ کہ ان قریب یہی چابی میری ہتھیلی میں ہوگی اور میں جس کو چاہوں گا دوں گا. عقل نے قبول نہیں کیا لیکن جب آج میں نے آپ کے ہاتھ میں چابی تھمائی مجھے آپ کا وہ فرمان یاد آ گیا اور مجھے رونا. چونکہ یہ جملہ نعت کی وحی تک نبی علیہ السلام فرماتے ہیں عثمان سن لے، تمہیں یہ چابی مکہ والوں نے دی تھی اور وہ چابی تم سے چھن گئی، اب سن لے خذھا خالدتن طالدتن لا ينزعها منك الا کافر وفی روایت الا ظالم. عثمان اب یہ چابی میں دوبارہ میں محمد تمہیں دے رہا ہوں، اب قیامت تک دنیا کی کوئی طاقت تم سے یہ چابی نہیں چھین سکتی. کوئی کافر ہوگا جو تم سے چابی لے گا، مسلمان تم سے چابی نہیں لے سکتا. نبی علیہ السلام کے فرامین کی صداقتوں پر بھی غور کریں، صدیاں بیت چکی، بیت اللہ کی امامتیں اور خدمتیں مختلف قبائل میں بدلتی آ رہی ہیں لیکن آج بھی اگر بیت اللہ کی چابی کسی کے پاس ہے تو عثمان بن طلحہ کے خاندان کے پاس ہے. واپس آئیے، نبی علیہ السلام کا یہ جملہ انما اردتهم علی کلمۃ واحدہ، ایک کلمہ اگر اس کو یہ قبول کر لیں اس پر جمع ہو جائیں تو عرب اور عجم ان کا مطیع ہو جائے گا، عرب اور عجم کی ان کو قیادت اور سیادت نصیب ہو جائے گی. یہ جملہ کہاں ان کی عقل میں قبول کیا ہوگا، کس قدر استہزاء اور مذاق اڑایا ہوگا. لیکن میں نے کہا کہ یہ نبی علیہ السلام کا کوئی جذباتی جملہ نہیں تھا، یہ ان کی کوئی ذاتی رائے نہیں تھی اور تاریخ عالم نے دیکھا
سن 11 ہجری میں نبی علیہ السلام جب دنیا سے گئے تو 10 لاکھ مربع میل پر اس کلمہ لا الہ الا اللہ کا علم بہرا رہا تھا. 11 سے لے کر 13 تک یہ دور خلافت ہے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. ابو بکر صدیق جب دنیا سے گئے تو 12 لاکھ مربع میل پر لا الہ الا اللہ کا جھنڈا لہرا رہا تھا. 13 کے بعد 25 ہجری تک یہ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت. امیر عمر جب دنیا سے گئے تو 27 لاکھ مربع میل پر کسی کلمہ کا جھنڈا لہرا رہا تھا. 25 سے لے کر 35 ہجری تک یہ دور خلافت ہے عثمان غنی کا. عثمان غنی رضی اللہ عنہ جب دنیا سے گئے تو 35 لاکھ مربع میل پر کسی کلمہ لا الہ کا جھنڈا لہرا رہا تھا. آگے آپ چلتے جائیں تو حیران ہو جائے اس کلمہ میں یہ قوت ہے, طاقت ہے, اس کی برکات ہے, اس کے ثمرات ہیں, اس کی تاثیر ہے. اور اخیار نے بھی اس کلمہ کی اس قوت کو مانا ہے. یہ کتاب ہے الاسلام فی آسیا الوسطی. اس کتاب کے مصنف نے ایک فرانسیسی مورخ کی کتاب کا حوالہ دیا ہے کہ فلاں فرانسیسی مورخ اپنی فلاں کتاب کے اندر کہتا ہے کہ جس وقت مسلمانوں نے عراق اور ایران کو فتح کیا اس وقت مسلمانوں کے پاس ایک ہی ہتھیار تھا, اس ہتھیار کا نام ہے لا الہ الا اللہ. ایک عظیم کتاب, اس کتاب کا نام ہے حزارۃ العرب. اس کتاب کا مصنف ایک فرانسیسی مفکر کا حوالہ دیتا ہے کہ فلاں فرانسیسی مفکر اپنی فلاں کتاب میں لکھتا ہے کہ اسلام کی پوری قوت کا راز ایک چھوٹے سے کلمہ میں ہے, اس کلمہ کا نام ہے لا الہ الا اللہ. حضرات اس کلمہ کی تاثیر یا قوت ہمیں پاکستان میں کیوں نظر نہیں آئی جبکہ یہ پاکستان اس کی اساسیت اسی کلمے کے حوالے سے. یہاں معاملہ الٹ نظر آیا. بجائے اس ملک کو پھیلنے کے یہ سکڑنے لگی. 47 کے اندر اسی کلمہ لا الہ الا اللہ کو بیس بنا کر جو ملک لیا گیا اب اس کا آدھا بھی نہیں ہمارے پاس, آدھا بھی نہیں, آدھے سے کم ہے. اور جو آدھے سے کم ہیں اس کی صورتحال بھی آپ کے سامنے. جبکہ پوری دنیا میں سب سے زیادہ یہ کلمہ اسی ملک میں پڑھا جاتا ہے. باقی دنیا میں تو یہ پڑھا جاتا ہے, پاکستان میں یہ کلمہ پڑھا نہیں جاتا بلکہ اس کلمے کا باقاعدہ ورد کیا جاتا ہے. ورد کیا جاتا ہے حلقوں کی شکل میں, لاکھ لاکھ مرتبہ یومیہ. ایسے لوگ بھی ہیں, یا ایسی ایسی عمارتیں ہیں جن کے باقاعدہ نام ہیں, یہ مراقبہ حال ہے. ان حالوں کے اندر اس قدر اس کلمے کا ورد کیا جاتا ہے کہ اس حال میں بیٹھنے والے اس کلمہ کو پڑھتے پڑھتے ہی بیچارے بدحال ہو جاتے ہیں. اتنا پڑھا جاتا ہے دنیا کے کسی اور کونے میں اتنا یہ کلمہ نہیں پڑھا جاتا. لیکن معاملہ برعکس ہے. وجہ کیا ہے؟ اس میں جو میں نے میجر فالٹ نوٹ کیا ہے
وہ آج آپ کے سامنے رکھوں گا کہ میجر پارٹ کیا ہے, مرکزی خامی جس کی وجہ سے معاملہ الٹ ہو گیا ہے وہ کیا ہے. نبی علیہ السلام کی ایک حدیث ہے صحیح مسلم میں, من مات وهو يعلم انه لا اله الا الله دخل الجنه, دنیا کا جو شخص اس حال میں فوت ہو جائے کہ اس کے پاس لا الہ الا اللہ کا علم ہو. ایک ہے لا الہ الا اللہ کا ہونا کہ کسی کے پاس لا الہ الا اللہ ہے, ایک ہے لا الہ الا اللہ کا علم. فرمایا کہ اگر دنیا کا کوئی شخص اس حال میں مر جائے کہ اس کے پاس لا الہ الا اللہ کا علم ہو تو یوں سمجھو کہ وہ جنت میں چلا گیا. جو چیز میں نے نوٹ کی ہے وہ یہ ہے, ہمارے پاس لا الہ الا اللہ تو ہے, لا الہ الا اللہ کا علم نہیں. یہی وجہ ہے کہ روزانہ پڑھتے بھی ہیں اور اسی لا الہ کی مخالفت بھی کرتے ہیں. یہ کلمہ پڑھا بھی جا رہا ہے اور مخالفت بھی ہو رہی ہے, کیوں؟ اس کلمہ کا علم ہی نہیں ہے. لا الہ الا اللہ, اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے. ہمیں الہ کا پتہ ہی نہیں کہ الہ کہتے کس کو. میں قرآن و حدیث کی روشنی میں اور نصوص کے ساتھ خالی آج آپ کو الہ کا ترجمہ بتاؤں گا کہ الہ کا ترجمہ کیا ہے. بس یہ عنوان اس لیے بھی انتخاب کیے ہے, آج ایک مرکزی جو درس ہونے والا ہے اور ہماری جماعت کی ایک علمی شخصیت وقت کے ایک محدث نے محترم شیخ عبدالرشید ارشد صاحب حافظہ اللہ تعالی نے جو صحیح بخاری کی آخری درس کے حوالے سے ارشادات بیان فرمانے ہیں, وہ صحیح بخاری کی آخری حدیث ہے اور صحیح بخاری کی اندر جتنے بھی کتابیں ہیں سب سے آخری کتاب کتاب التوحید ہے. کتاب التوحید کا آخری باب ہے, اس باب کے اندر جو حدیث ہے جس کا اور نکات کے ساتھ ساتھ مرکزی نقطہ جس کے ساتھ تعلق ہے وہ توحید ہے. الہ کسے کہتے ہیں؟ الہ اس ذات کو کہتے ہیں جس کی زندگی ذاتی ہو عطائی نہ ہو. الہ اس ذات کو کہتے ہیں جس کی زندگی میں انقطاع نہ ہو, دوام ہو. الہ اس ہستی کو کہتے ہیں جو بذات خود قائم ہو, کسی کی محتاج نہ ہو اور اس کے علاوہ پوری کائنات اپنے قیام میں اس کی محتاج ہو. الہ اس ہستی کو کہتے, میں دلائل دوں گا بعد میں انسان کو. الہ اس ہستی کو کہتے ہیں جس کی قوت اور طاقت لامحدود ہو. الہ اس ہستی کو کہتے ہیں کہ غم دکھ پریشانی اس کے قریب نہ آئے. الہ اس ہستی کو کہتے ہیں جو بے بس بے کس اور مجبور نہ ہو. الہ اس ہستی کو کہتے ہیں کہ اس کو کہیں سے بھی آواز آئے وہ آواز بھی سن لے, آواز دینے والے کی حالات سے بھی واقف ہو اور اس کی مدد پر بھی قادر ہو. اب دلائل آپ کے سامنے رکھتا ہوں لیکن پہلے پوچھتا ہوں, اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی ایک ہے جس کے اندر یہ صفتیں پائی جائیں؟ اس لیے فرمایا کہ امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض. آپ کیا فرمایا؟ الہ مع اللہ.
یہ ہے الہ. فرمایا کوئی ہے جو مجبور آدمی بے کس بے بس پریشان حال کی پریشانی کو حل کر دے, کسی کے غم کو دور کر دے, تکلیف کو دور کر دے, یہ مسئلہ حل کر دے. الہم مع اللہ, اللہ کے ساتھ بھی اور الہ ہے؟ جو الہ وہی ہے جو مجبور کی پریشان حال شخص کی پریشانی کو دور کر دے. کوئی ہے؟ یہ الہ کی تعریف ہے. اب آپ غور کریں کہ سیدنا یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں ہے تو کیا کہا؟ لا الہ الا انت, اللہ تیرے علاوہ کوئی الہ نہیں. کیا وہاں نماز کا معاملہ تھا؟ کیا مانا کریں گے یہاں پر کہ تیرے علاوہ کسی اور کے لیے رکوع نہیں ہے, سجود نہیں ہے؟ کیا مانا کرو گے الہ کا؟ یونس علیہ السلام ایک چھوٹے سے جملے میں اللہ سے کیا کہہ رہے ہیں کہ لا الہ الا انت, اللہ تیرے علاوہ کوئی الہ نہیں. کیا مطلب؟ اللہ اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ تیری قوت لا محدود ہے اور میں کمزور ہوں. اللہ تو مجبور نہیں ہے, میں تو اس وقت مجبور بے کس. اللہ تو الہ ہے, معنی یہ میری آواز کو اس وقت تو ہی سن سکتا ہے. الہ کا معنی یہ ہے کہ اللہ اس وقت میری کنڈیشن کو تو ہی جانتا ہے اس لیے کہ تو الہ ہے, اور الہ کا معنی یہ ہے کہ اللہ اس وقت تو ہی میری مدد کر سکتا ہے. لا الہ الا انت, تیرے علاوہ کوئی الہ نہیں, کوئی نہیں جو میری اس کنڈیشن سے واقف ہو, کوئی نہیں میرے ان حالات سے باخبر ہو, تیرے علاوہ کوئی بھی نہیں. الہ کو سمجھو, یہ ہے عقیدہ انبیاء کا, انبیاء کی امتوں کا. قربان جائے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تین مزدوروں کا واقعہ بیان کیا ہے جو اکثر آپ علماء سے سنتے ہیں, لیکن الفاظ پر غور کیا کرو. وہ جو گھر سے چلے تھے مزدوری کرنے کے لیے جا رہے تھے, راستے میں بارش شروع ہو گئی, غار میں چھپ گئے, چٹان گری, ڈھکنا بن گئی. اب فقال بعضهم لبعض, اب آپس میں ان مزدوروں نے جو گفتگو کی ہے وہ گفتگو اللہ کو اتنا پسند آئی, صدیوں بعد آنے والے پیغمبر محمد مصطفیٰ کو بطور وحی کے بتا دی صلی اللہ علیہ وسلم. فقال بعضهم لبعض, غار بند ہو چکی, آپس میں یہ تینوں مزدور کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں عفا العصر ووقع الحجر ولا يعلم بمكانكم الا الله ادع الله باوسك اعمالكم. آپس میں کہتے ہیں عفا العصر, ہم گھر سے چلے تھے اور یہاں تک آئے, ہمارے پاؤں کے نشان تھے, اندر تو ہم بند ہو گئے, اب باہر نکلنا مشکل ہو رہا ہے, آج رات نہیں پہنچیں گے, گھر والے پریشان ہو جائیں گے. ایک طریقہ کار ہے دنیا میں کہ شام کو مزدوری کر کے آ جاتے تھے, آج نہیں ہے, رات پریشان ہوں گے, صبح کو کیا کریں گے؟ کسی کھوجی کو پکڑیں گے. ہمارے بزرگ کل گئے تھے, پاؤں کے ذریعے پہنچو کہاں ہے, کھوجی پاؤں کو لے کر چلتے ہیں تو اس غار پر آ جاتے, لیکن اب وہ کھوجی بھی نہیں آ سکتے, اس لیے کہ عفل اثر ہو, بارش نے ہمارے پاؤں کے نشان مٹا دی ہیں. آپس میں گفتگو کر رہے ہیں, عفل اثر ہو, بھائیو
سو کے نشان تو گئے مٹ، اب کھوجیوں کے ذریعے قبیلہ تو آنے سے رہا، وقع الحجر اوپر پتھر آ گیا. اور آگے جو جملہ کہتے ہیں سونے کے پانی کے ساتھ بھی لکھیں تو حق ادا نہیں ہو سکتا، ان مزدوروں کو الہ کا پتا تھا. آج اپنے آپ کو شیخ الاسلام کہلانے والے بھی اس معنی سے نہ واقف ہو نہ بلد ہے. کیا کہا؟ ولا یعلم بمکانکم الا اللہ. اس وقت ہم جس کنڈیشن میں ہیں سوائے اللہ کے اور کوئی نہیں جانتا. دنیا کی کوئی ایسی گتی نہیں جو ہمارے حالات سے واقف ہو، ہم کس حالت میں ہیں اللہ کے علاوہ کوئی نہیں. فدعوا اللہ باوسط اعمالکم، جب اللہ کے علاوہ کوئی نہیں جانتا آئیے آواز لگاتے ہیں اللہ کو لگاتے ہیں. ہمارے حالات سے کوئی واقف نہیں. حضرات یہ ہے صحیح منت جس پر انحصار ہے نمازوں کا، روزوں کا، تلاوتوں کا، قربانیوں کا، حج کا، زکات کا، خیرات کا. منحج صحیح ہے، اعمال کی قبولیت کی امید رکھیے ورنہ امید رکھنا بھی چھوڑ دے. آپ دیکھیں قافلہ عراق سے فلسطین کی طرف آ رہا ہے، اس قافلے کے اندر صرف دو افراد ہیں. ان دو افراد کا آپس کا تعارف یہ ہے کہ ایک خاوند ہے ایک بیوی ہے. دوران سفر ایک ایسے علاقے میں آئے جہاں کا وڈیرا جس کو سندھ میں ارباب کہتے ہیں ظالم ہے، زانی ہے، بدکار. یہ قافلہ زد میں آ گیا، اس کے حراریوں نے خاوند کو باہر چھوڑ دیا، اس کی بیوی کو اندر لے گئے. یہ خاوند کون ہے؟ جد الانبیاء ابراہیم علیہ السلام. بیوی سیدہ سارا علیہ السلام اندر چلی گئی. قابل غور بات ہے، ظالم آگے بڑھا عزت لوٹنے کے لیے. سیدہ سارا جب دیکھتی ہے قریب آ گئی ہے، سیدہ سارا اور جد الانبیاء کے درمیان صرف ایک عمارت کا فاصلہ ہے، ایک عمارت کا. اندر بیوی ہے، اس عمارت کے باہر جد الانبیاء. یہ اعزاز، یہ شرف، یہ تمغہ صرف ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے دیا ہے. جد الانبیاء کا معنی جانتے ہو کہ اے ابراہیم تیرے ساتھ وعدہ ہو گیا، قیامت تک جتنے بھی نبی ہیں گے سارے تیری اولاد میں سے ہیں. سبحان جتنے انبیاء آئے حتیٰ کہ آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے اولاد میں سے. یہ کوئی معمولی اعزاز ہے؟ معمولی شرف ہے؟ جد الانبیاء باہر ہیں، بیوی بد کردار آدمی کے زد میں آ چکی ہے، وہ آگے بڑھتا رہا ہے. اس مشکل ترین گھڑی میں پوچھو سیدہ سارا نے کس کو آواز لگائی؟ سبحان اللہ. اللہم
ان كنت آمنت بك وبرسولك فلا تسلط علي الا واحسنت فرجي الا على زوجي فلا تسلط علي الكافر. اللهم اے اللہ, ایک تو آواز کس کو لگائی اور اس آواز میں درمیان میں کس کو شامل کیا؟ کس کو شامل کیا؟ جد الانبیاء کو, کسی اور ہستی کو؟ یہ پہلی آواز ہے. تین مرتبہ سیدہ سارا نے اللہ کو آواز لگائی اور تین مرتبہ اللہم. یہ تین مرتبہ جو حدیث سے ثابت ہے. میں نے کیوں کہا آپ کو؟ اس لیے کہ بعض حلقوں سے آواز آتی ہے کہ ہم دکھ میں, درد میں, تکلیف میں پہلی آواز اللہ کو لگاتے ہیں, دوسری آواز رسول اللہ کو لگاتے ہیں, تیسری آواز اولیاء اللہ کو لگاتے ہیں. ہم رب کو بھی مانتے ہیں, رسول کو بھی مانتے ہیں, اولیاء کو بھی مانتے ہیں. ہم کہتے ہیں یہ ترتیب باطل ہے. سیدہ سارہ کی پہلی آواز اللہ کے آگے, دوسری آواز اللہ کے آگے, تیسری آواز بھی اللہ کے آگے. یہ تقسیمیں باطل ہے, یہ ترتیب غیر شرعی ہے. اللہم ان کنت آمنت بک, اے اللہ میں تو تیرے پر ایمان لا چکی ہوں, وبرسولک اور میں تو تیرے رسول ابراہیم علیہ السلام کا کلمہ پڑھ چکی ہوں, واحسنت فرجی الا علی زوجی. اے اللہ تو جانتا ہے آج تک ابراہیم کے علاوہ میرے جس کو کسی اور نے ہاتھ نہیں لگایا. قربان جائیں, بچے ذبح کرنے والا, بکرے چھترے قربانی پہ قربان کرنے والا, پہلے اس منہج کو سمجھو, ورنہ یہ سب باطل ہے. فلا تسلط علی الکافر, اے اللہ اس کافر کو میرے پر مسلط نہیں کرنا. بس سیدہ سارا کی زبان سے توحید کے یہ کلمات جاری تھے, کافر کا جسم شل ہو گیا, ہاتھ پاؤں حرکت کرنا چھوڑ گئے, زبان باقی ہے, درخواست کرتا ہے میرے خلاف تو نے یہ کلمے کہے ہیں, اے خاتون میرے حق میں بھی رب کے آگے یہ جملے کہہ رہے ہیں. سیدہ سارا نے رب کو آواز دی, ٹھیک ہو گیا. شیطان نے پھر حملہ کیا, پھر بڑا, پھر دوسری آواز لگائی, تو بھی کس کو لگائی؟ تین مرتبہ حملہ آور ہونے کی کوشش کرتا رہا اور تینوں مرتبہ سیدہ سارا اللہ کو آواز لگاتی رہی. مومن کی پہلی آواز بھی رب کے آگے, آخری آواز بھی رب کے آگے, رب کے آگے. یہ ہے توحید. پہلی رب کے آگے, خالق کے بعد دوسری بات مخلوق کے آگے. آپ کو بتایا کہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب نبی علیہ السلام سے عبداللہ بن جدام کے بارے پوچھا, یہ سن دنیا کے سخیوں میں سے ایک سخی گزرا ہے, اتنی تاریخی سخاوت کہ اس نے مکہ میں ایک بہت بڑی لوہاروں کی ٹیم کے ذریعے دیگ بنائی تھی اور 24 گھنٹے اس دیگ میں سالن تیار رہتا تھا. اعلان تھا مکے والوں, جس گھر میں سالن نہ پکے وہ بھی یہاں سے لے جائے, مسافر آتے جاتے کسی اور کے ہاں نہ جائے, یہاں سے لے لے. اتنی بڑی دیر تھی. احمد کی حدیث ہے, نبی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ عبداللہ بن جدان کی دیکھ میں نے بچپن میں دیکھی تھی,
جب ہم لوگ بکریاں چراتے تھے دوپہر کے وقت سارے چرواہے دھوپ سے بچ کر عبداللہ بن جدعان کی دیگ کے سائے کے نیچے ہم بیٹھے رہتے تھے. اتنا بڑا سخی. سید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عبداللہ بن جدعان کو اس کی سخاوت قیامت دن فائدہ دے گی؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے چٹائی کا ایک چھوٹا سا تنکا توڑا اور فرمایا کہ عبداللہ بن جدعان کو اس تنکے کے برابر اس کی سخاوت فائدہ نہیں دے گی. سید عائشہ چونک گئی. وجہ فرمایا کہ عبداللہ بن جدعان کا جو عقیدہ خالق کے بارے تھا وہی عقیدہ مخلوق کے بارے تھا. بس خالق کے بارے عقیدہ تھا جہاں سے آواز لگائے وہ سن لیتا ہے. مخلوق کے اندر بھی بعض ہستیاں بنائی تھی ان کے بارے بھی عقیدہ تھا جہاں سے آواز دے وہ بھی سن لیتے. کوئی فائدہ نہیں. تینوں مرادیں سیدہ سارا نے اللہ کے آگے لگائے. تیسری مرتبہ تو ظالم نے معافی بھی مانگی اور سیدہ سارا کے عقیدے کو بھی سمجھا اور اپنی غلطی کے کفارے میں اپنی نوجوان لڑکی بھی ان کو ہبا کر یہ لے جائے یہ تیری خادمہ رہے گی یہ میری غلطی کا کفارہ ہے. اس نوجوان لڑکی کو لے کر سیدہ سارا جب باہر آئی اپنے خاوند کو دیکھا خاوند بے قرار ہے بے کس ہے بے بس ہے مجبور ہے کچھ نہیں کر سکتا البتہ ہاتھ باندھے ہوئے ہیں قیام کی حالت میں اللہ سے اس تکلیف کے حل کے لیے درخواست کر رہے ہیں. نماز میں واستعینوا بالصبر والصلاۃ اور کوئی حل نہیں. سیدہ سارا قریب آتی ہے کہتی ہیں بس کر رب نے مسئلہ حل کر لیا. سبحان اللہ. بارے ہوئے فرمایا کہ یہ اس نے مجھے ہبا کی ہے اور یہ نوجوان لڑکی میں تجھے دیتی ہوں تو اس کو اپنے نکاح میں رکھ. یہ وہ لڑکی ہے جس کے بطن سے سیدنا اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوا. عقیدے کو سمجھیے صحیح منہج کو سمجھیے توحید کو سمجھو تو صحیح. الہ ہے کون؟ الہ کہتے ہیں کس کو ہے؟ اس کی کیا صفات ہے جو کمزور نہ ہو؟ دنیا کے اندر کوئی ایسی طاقت نہیں جس میں کمزوری کا پہلو نہ ہو. اللہ کی قسم اللہ کے علاوہ کسی اور میں اگر کمزوری کا بے بسی کا پہلو نہ ہوتا یہ حق محمد مصطفیٰ کا ہوتا صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن دیکھیں سید عائشہ نے پوچھا تھا هل اتى عليك يوم كان اشد عليك من احد. اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو بتائے میدان احد میں جو آپ کو تکلیف پہنچائی گئی اس سے بڑھ کر بھی کبھی تکلیف آپ کو پہنچی؟ فرمایا کہ عائشہ لقد لقیت من قومک لقد لقیت من قومک ما لقیت. تیری قوم نے خاندان قریش نے جو تکلیفیں احد میں پہنچائی ہیں اس کے علاوہ پہنچائی ہیں سو پہنچائی ہیں لیکن طائف کی تکلیف مجھے آج تک نہیں بھولتی. میں ایک امید لگا کر گیا تھا امید لگا کر مکے والوں سے کہا تھا تم نے میری دعوت پر غور نہیں کیا میں طائف کی طرف جا رہا ہوں مجھے امید ہے کہ طائف والے غور کریں گے کیونکہ طائف کے لوگ تاجر ہیں اور ایک تاجر کا دماغ ذرا کھلا ہوتا ہے اس پہ وسعت ہوتی ہے برداشت کا مادہ ہوتا ہے. میں گیا طائف والوں نے یہ شروع کیا کیا غور کیا دو لینے بنا لی ایک اس طرف قطار بنا لی ایک اس طرف قطار اور کہا محمد جاؤ یہاں سے. میں جب وہاں سے چل پڑا جو ہی میرا پاؤں زمین سے اوپر اٹھتا پتھروں کی بارش شروع ہو جاتی حتی الدمو حتی الدمو الدمو رجلیہ
میں بیٹھ جاتا اور عباس مجھے اٹھا کے کھڑا کر دیتا ہے. چلو اتنا رب کو بھی ترس آیا, جبریل کو حکم دیا, جبریل ملک الجبال کو لے کر آ گیا پہاڑوں کے فرشتے کو, اور فرشتے نے بھی آ کر کہا جو کچھ آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی اللہ نے دیکھا ہے, اللہ نے سن لیا, مجھے اللہ نے بھیجا ہے آپ کی اجازت کی دے رہے. ان شہتا ان اتبک علیہم الاخشبین, یہ طائف کی وادی ایک ایسی جگہ پر ہے کہ دونوں طرف سے پہاڑ ہے, اور میں پہاڑوں کا فرشتہ ہوں جس طرح چکی کے دو پاٹ ہوتے ہیں, ان دو پاٹوں کے بیچ میں آنے والا دانا پس جاتا ہے, میں دونوں پہاڑوں کو پاٹ بنا کر درمیان میں طائف کی وادی کو دانے کی شکل دے کر پیس کے رکھوں گا. اب غم نہ کرے. فرمایا کہ نہیں, بل ارجو ان یخرج اللہ من اسلابہم من یعبد اللہ وحدہ ولا یشرک بہ شیئا. سبحان اللہ. اے فرشتہ نہیں نہیں, انہوں نے میری دعوت کو نہیں مانا, ہو سکتا ہے ان کی پشتوں سے اللہ ایسے بندوں کو پیدا کر دے جو توحید کو سمجھ لے. آپ چلتے چلتے ایک باغ کے ساتھ دیوار تھی, اس کے ساتھ بیٹھ گئے, تو بیٹھ کر کیا کہا, اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقلت حیلتی, اے اللہ میں اپنی کمزوری کا اعتراف کر رہا ہوں, بات یہی بتائی تھی, میں اپنی کمزوری کا اعتراف کر رہا ہوں, میں کمزور اور تو طاقت والا ہے, کوئی ایسا نہیں جس میں کمزوری کا پہلو نہ ہو, اور الہ وہ ہے مشکل کشا اور حاجت روا وہ ہے جس میں کمزوری کا تصور بھی نہ ہو, شیدا بھی نہ ہو. وہ کون ہے؟ ایک یہ ہے الہ. الہ کسے کہتے ہیں؟ جو بے بس نہ ہو, جو بے بس نہ ہو, با اختیار ہو, بے اختیار نہ ہو, جو مختار کل ہو, وہ الہ ہے. اللہ کے علاوہ کسی اور ہستی میں یہ نقطہ ہوتا کہ نہ وہ بے بس ہے نہ بے اختیار ہے, یہ حق میرے محمد مصطفیٰ کا سوچ. لیکن نہیں, بے بسی کا مال عالم یہ ہے جو پہلی حدیث آپ کو سنائی تھی واپس ہے, ابو طالب مر گیا, نبی علیہ السلام واپس باہر آئے اور روتے ہوئے گھر جا رہے, اس لیے دنیاوی اعتبار سے ابو طالب اپنے چچا کی ہمدردیاں سامنے ہیں, بھلائیاں سامنے ہیں, محبت سامنے ہے, کہ پورے قبیلے کو ابو طالب نے کہا تھا کہ میری زندگی میں جو شخص میرے بھتیجے کی طرف آنے کی کوشش کرے گا اس کو نوٹ کر لینا چاہیے, ابو طالب کی لاش سے گزر کر محمد کے پاس آنا ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم. محبت کرنے والا چچا, پیار کرنے والا چچا, دنیا کے اندر ہمدردیاں کرنے والا چچا, آج اس کلمہ کو قبول کیے بغیر دنیا سے جا رہا ہے, جبکہ نبی علیہ السلام نے کھڑے کھڑے اپنے چچا سے یہ بھی کہا تھا, یا عمّ قل لا الہ الا اللہ فی اذنی, چچا سب کے سامنے اگر لا الہ الا اللہ کہنے سے گھبراتے ہو محمد کے کان میں یہ کلمہ کہہ دو, کل قیامت کے دن ہوگا میں اپنے ہاتھ کی ہتھیلی میں آپ کی زبان سے نکلے ہوئے کلمے کو رکھ کر اللہ کے عذاب میں پہنچ جاؤں گا. کان میں کہہ دو, کتنا زور لگایا ہوگا, کتنی کوشش کی ہوگی, لیکن مخلوق میں ہر ہستی بے بس ہے, بے کس ہے, مجبور ہے, اور جو بے کس بے بس اور مجبور ہو وہ علاج نہیں ہو سکتا. اللہ نے قرآن نازل
انك لا تهدي من احببت ولكن الله يهدي من يشاء. آپ کا کام دعوت ہے، تبلیغ ہے، پیغام ہے، پہنچانا ہے، دل میں بٹھانا نہیں ہے، بٹھانا میرا کام. آپ غم نہ کریں، آپ دیکھیں احد کے میدان میں جب نبی علیہ السلام کو لو لوہان کیا گیا، آپ کا چہرہ مبارک خون آلود ہے، ماتھے سے خون ٹپک رہا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بے ساختہ اپنے ذاتی جذبات کا اظہار کیا، بات کو سمجھ لیں، اپنے ذاتی جذبات کا اظہار کیا کہ یہ لوگ کیسے کامیاب ہوں گے جنہوں نے نبی کو بھی زخمی کر کے رکھ دیا. اور ایک حدیث میں آتا ہے جسے حفصہ فتح الباری میں لائے ہیں، غالباً یہ روایت مسلم ابو یعلا میں بھی ہے، نبی علیہ السلام نے تین مرکزی کافر کا نام لیا، سفیان بن امیہ کا، سہیل بن عامر کا اور حارث بن ہشام کا، ان تین کا جن کا احد کے میدان میں مرکزی کردار رہا. یہ کیسے کامیاب ہوں گے، یہ کیسے بخشے جائیں گے، یہ کیسے نجات پائیں گے؟ ذاتی جذبات کا اظہار اللہ کے نبی نے کیا. مانا یہ تین کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. اللہ نے فوراً قرآن نازل کر دیا، لیس لک من الامر شیء او یتوب علیہم او یعذبہم فانہم ظالمون. اے میرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے کسی بھی امر میں آپ کا کوئی دخل نہیں ہے. کامیاب کرنا نہ کرنا، بخشنا نہ بخشنا، توبہ کی توفیق دینا نہ دینا، یہ کس کا امر ہے؟ یہ میرا اور اللہ کے کسی بھی امر میں آپ کا کوئی دخل نہیں ہے. اور قربان جائے ایسا ہوا جن تینوں کافروں کا نام نبی علیہ السلام نے لیا تھا، فتح مکہ کے موقع پر تین دو سامنے ہو کر بیٹھے اور کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے. سبحان اللہ. اللہ فرماتا ہے لیس لک من الامر شیء، اللہ کی کسی بھی امر میں آپ کا کوئی دخل نہیں ہے. لوگوں، جب اللہ کے کسی امر میں امام الانبیاء کا کوئی دخل نہیں ہے، امام الانبیاء کے بعد کسی فرشتے کا نام بتاؤ، کسی نبی کا نام بتاؤ، کسی ولی کا نام بتاؤ جس کا امر اللہ کے کسی امر میں کوئی دخل ہو. اور آپ دینا نہ دینا، یہ کس کا امر ہے؟ اللہ. رزق دینا نہ دینا کس کا امر ہے؟ اللہ. صحت دینا نہ دینا کس کا امر ہے؟ اللہ. پریشانی کو دور کرنا نہ کرنا یہ کس کا امر ہے؟ میں کہتا ہوں اگر اسی آیت کے مطابق عقیدہ بنا لیں تو دنیا کی کوئی ہستی کبھی کسی قبر کے آگے، شجر کے آگے، درخت کے آگے، پتھر کے آگے جا کر درخواستیں نہ کر. جو گنبدوں کے آگے، پتھروں کے آگے ہاتھ پھیلائے درخواستیں کر رہے ہیں، کیا ان کا اس آیت پر ایمان ہے؟ نہیں. لیس لک من الامر شیء، اے نبی اللہ کے کسی بھی امر میں آپ کا کوئی دخل نہیں ہے. یہ الہ کا معاملہ ہے، یہ ہے عقیدہ. عقیدے کی معصیت ضروری ہے اور اعمال کی قبولیت